بنے رش ڈیر وی اگو پہلا سٹیج والا مریض چغ علاج وش نو ورا مکمل ذات دے اللہ دا بالکل نو دایت از مو پہ ایمانداری سے اوچے اللہ یہی جت قرآن مجید کے تب نیت روک ساتے جی سر او فیصلے وہ اللہ پر کرے بالکل انشاءاللہ بچے سڑ خفا نے کہ ہاں ترغاڑے وزن ایک موڑ کے ترغاڑے مجھے ویسے اچھا نہیں لگا یہ ایم ایس صاحب نہیں ہے آفیشل بیچ میں آپ کا سر پروگرام کینسل ہو گیا نا یہ کوئی جسٹیفیکیشن دیکھیں جی آپ ہیں نا تو ان کو بھی ہونا چاہیے نہیں طبیعت کو ٹھیک ہونا چاہیے نا ایم ایس کی طبیعت اس ٹائم کیوں خراب 4:30 تک انتظار کیا سر آپ کا پروگرام اس حال میں کرائسس میں 24/7 یہ منسٹر یہ سارے ٹھیک ہے نا جی یہ اب جب ایک بندے کی ذمہ داری ہے اس کو 100% پوری کرنی چاہیے ایم ایس ہے ہم ان کو عزت کریں گے لیکن ایم ایس کی ذمہ داری ہے کہ اسپتال کے معاملات کو صوبائی اور وفاقی حکومت کے جو نمائندے ہیں ان کو بتائیں ٹھیک ہے جی آپ نے ان کی ڈیٹیل لینی ہے رفیق ٹھیک ہے کیا نام ہے جوان کا ماشاء اللہ شادی وادی ہوئی ہے منگنی ہوئی ہے کچھ بھی نہیں ہوا جلدی جلدی ٹھیک ہو تاکہ سب بہنوں کو کوئی مسئلہ تو نہیں ہے پاکستان کے لیے دعا کر رہے ہیں پاکستان دعا کو پاکستان قائم قائم دشمن خدا نجات ہمت نہیں ہارنی کیونکہ آزمائش اللہ نیک لوگوں پہ لاتا ہے